एपिसोड 49। जब हम वापस पहुंचे तो रात ज्यादा नहीं गुजरी थी। ये सवाल सिर्फ रेशम और सलोनी ने किया कि हम जिस नर्स को लाने गए थे वो हमारे साथ क्यों नहीं आई। खाने की मेज पर से भाभी गैर हाजिर थी। मरीज और मसीहा ने खाना मिलके एक ही जगह खाया था, यानी बड़े चौधरी साहब के कमरे में, और एक जैसा ही खाया था। डॉक्टर जलाली ने चौधरी साहब को किसी बिगड़े हुए बच्चे की तरह कंट्रोल किया था। बिगड़ा हुआ बच्चा ना बहुत मार से सुधरता है ना बहुत प्यार से, उसे नफसियाती तरीके से मती बनाना पड़ता है। रेशम ने फिर कुछ छेड़ा। आखिर नर्स लाने का बहाना करके जाने की क्या जरूरत थी? मैंने कहा, बहाना कैसा? उसका नाम डॉक्टर जलाली ने बताया था, मगर उसने आने से इनकार कर दिया। क्यों? जब मुआवजा भी तय हो गया था। मैंने चिल्ला के कहा, यार। उसने पूछा, दिल का मरीज कौन है? मैंने कहा, मैं हूं हमेशा से। दिल हसीनों के वार, मोहब्बत से इनकार और हिजर के आजार उठाते उठाते बहुत कमजोर हो गया है। अब आप पर आ गया है। मेरा हाथ थाम लो और मेरे साथ चलो। अब तुम मुझे ये बताओ कि हम चारों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू शाहीना भाभी के कानों तक कैसे पहुंची, जबकि उस वक्त कोई सुनने वाला करीब नहीं था, कोई दीवार भी नहीं थी जिसके कान हो। मेरा सवाल इतना अचानक, गैर मुतवक्को और डायरेक्ट था कि उसका रद्द अमल एक शाख की सूरत में आया। सलोनी और उसके साथ हंसने वाली रेशम की हंसी एकदम काफूर हो गई। वो कुछ देर मेरी सूरत देखती रही, जैसे मेरी बात समझने में उन्हें दुश्वारी लाहक हो। ये इंकिशाफ से ज्यादा एक इल्जाम था जो किसी पर ना होने के बावजूद सब पर था। सलोनी बोली, तुम्हारा क्या ख्याल है, ये कौन कर सकता है? मालूम होता तो मैं पूछता क्यों? रेशम ने एहतजाजी अंदाज में कहा, यह समझ में ना आने वाली बात है। तुमसे किसने कहा? खुद भाभी ने। मैं किसी की तरफ भी उंगली नहीं उठा सकता, दिल में शक भी नहीं ला सकता, लेकिन भाभी की शिकायत को नजरअंदाज भी नहीं कर सकता, वरना कहता कि यह आपका वहम है, अफवाह है। लेकिन उसने बताया था, वही था जो हमने डिस्कस किया था। उसने कहा कि बिला वजह उसके खिलाफ साजिश का शक किया जा रहा है, उसके बाप की नियत पर शक किया जा रहा है। उसने सुरंग वाली बात का हवाला भी दिया। अब हम जानते हैं कि वो कितनी बेबुनियाद बात थी। अनवर ने उनका दिफा करने की कोशिश की। यार मलिक, हम शायद ऊंचा बोल रहे थे और रात का वक्त था, किसी ने वो बातें सुन ली। पर किसने? आस पास कौन था? यह हो सकता है कि अंधेरे की आड़ में कोई दबे पांव करीब आ गया हो, दरख्तों के पीछे छुपता छुपाता। तू छोड़ इस बात को। ओके, मैं मुतमईन तो नहीं हुआ हूं, लेकिन लाजवाब मैं भी हूं। एक सवाल मैं भी करूं, उस गोरकन या माली को कत्ल करने वाला कौन था? सलोनी ने पूछा। उसे तो किसी ने नहीं देखा था। उसे कत्ल करना किसने जरूरी जाना? आखिर किसका मुजरिम था वो? क्या जुर्म था उसका? उसकी बेवा ने तो बताया कि वो कब्र के नीचे से मट्टी निकाल के ईंटें बनाने वालों को दे रहा था। ये जुर्म किसके नजदीक था? उसके नजदीक, जो समझता था कि मिट्टी मेरी है। वो चोरी कर रहा था। मैंने सोच के कहा, भट्टा तो यहां शायद एक ही है, मुमकिन है दो हो। भट्टे के मालिक चोरी नहीं कर रहे थे, वो मट्टी खरीद रहे थे अपने फायदे के लिए। उन पर कोई इल्जाम नहीं आता। वो कहते कि हमें क्या मालूम, वो मालिकों से चोरी छुपे मिट्टी बेच रहा था। मिट्टी का मालिक कौन है? सब खामोश रहे। उस सवाल के जवाब में दो ही नाम लिए जा सकते थे, बड़े चौधरी साहब या चौधरी अनवर। उन बातों ने बदमज़गी पैदा कर दी थी और फिजा इतनी मुकद्दर हो गई थी कि अनवर ने नींद के बहाने ये बहस खत्म की। यार दफा करो, ऐसी बातों में दिमाग सोजी ला हासिल है। मैं तो बहुत थक गया हूं, आज सोने जा रहा हूं। मैं भी कुछ देर अपने कमरे में लेटा छत को देखता रहा। सलोनी का सवाल बेहद अहम था। चोरी छुपे मिट्टी बेचने पर गोरकन को सजा वही दे सकता था जो खुद को उसका मालिक समझता हो। चौधरी का उम्र भर यही अंदाज हुक्मरानी रहा था। अकबर भी उनका सही जानशीन था। चुनाचे गुलामों, मुलाजमों और नमखारों के साथ गैर इंसानी रवैया रखने और उन पर जुल्म करने की रिवायत बरकरार रही थी। लेकिन अनवर तो ऐसा नहीं था। चौधरी साहब अपने वार्ड में लेटे थे, अकबर कैद में था। दिमाग उसे मुस्तरद भी करता था, मगर अनवर का नाम फिर सामने आ जाता था। मैं सख्त उलझन में था और इस वक्त भाभी से बात करने के मसले पर गौर नहीं कर रहा था जब वो खुद दबे पांव आ गई। भाभी, ये ठीक नहीं है। मैंने उठ के बैठते हुए कहा, क्या ठीक नहीं है? तुम्हारे यूं चोरी छुपे आके मुझसे मिलना, किसी को क्या मालूम कि तुम क्या कहने आई हो? तुम डरते हो? क्या मुझे डरना नहीं चाहिए? हवेली में जुर्म नहीं समझा जाएगा कि घर की बहू आधी रात को एक नामहरम से, बाहर के आदमी से मिलने आए, उसकी ख्वाबगाह में, तारीकी में? नहीं भाभी। मैंने लाइट ऑन कर दी। वो घबराई, लाइट बुझा दो। हरगिज नहीं, मैं ये खतरा मोल नहीं ले सकता। बात करें सबके सामने, दिन के उजाले में। कोई मुझसे या आपसे पूछे तो साफ बताएं कि आपकी क्या परेशानी है, आपको किसका डर? वो मुतमईन होकर बैठ गई। मैं पूछना चाहती थी, तुमने अनवर से बात की? ये बात आप कल दिन में भी पूछ सकती थी, कहीं भी बुला के या रोक के। अभी आप प्लीज जाएं, अपने लिए और मेरे लिए खामखा की उलझन पैदा मत करें।
بھابھی نے سخت خفت اور ذلت محسوس کی ہوگی، مگر وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ کس کی مجالے کہ مجھ پر شک کرے؟ فضول بات ہے یہ، ایک جوان خوبصورت عورت رات کے وقت کسی اجنبی مرد کے بیڈ روم میں جائے تو دیواریں بھی شک کرتی ہیں۔ فرشتہ نہ میں ہوں اور نہ آپ۔ مجھے آپ کو بے عزت کرنا مقصود نہیں، آپ کی عزت پر حرف نہ آئے اس لیے میں ایسا کر رہا ہوں۔ وہ باہر نکلی اور دروازے کے قریب رکی۔ ایک جملے میں تم میرے سوال کا جواب دے سکتے تھے۔ جواب سن لیں، انور سے بات کی تھی میں نے، اور امید ہے سب کچھ آپ کی مرضی کے مطابق ہوگا۔ اب جائیے۔ مجھے اس بے رخی کا افسوس ضرور تھا، لیکن میں نے اچانک محسوس کیا کہ خطرہ صرف میرے لیے ہے۔ یہ ایک نیا خیال تھا جس نے میرے وجود میں خوف کی سنسنی کو جگا دیا۔ کیا یہ بھی بھابھی کے انتقامی جذبات کی آگ میں جھلسنے والے ذہن کی کوئی سازش تھی؟ جو بات وہ دن کے اجالے میں کر سکتی تھی، اس کے لیے شاہینہ بھابھی نے رات کے مجرم اندھیرے کا انتخاب کیوں کیا؟ اکیلے میں وہ مجھ سے کہیں بھی مل لیتی، مجھے اپنے کمرے میں بلا لیتی اور دروازہ کھلا رکھتی، یا میرے کمرے میں آ جاتی۔ میں لاکھ باہر کا صحیح اب اس گھر کے ایک فرد کی ذمہ داری نبھا رہا تھا۔ یہ خاندان، ذات، برادری اور شجر نسب کی سند رکھنے والے خون کا مسئلہ تھا۔ میری حیثیت انور کے ایک دوست جیسی تھی۔ اتنے ہی اعتماد کے ساتھ حویلی میں گل چاچا موجود تھا، سلونی تھی اور بہت سے دیگر نمخار تھے۔ وہ گھر میں تھے، خاندان میں نہیں۔ یہ ہو سکتا تھا کہ بڑے چودھری صاحب اتفاق سے بھابھی کو آدھی رات کے بعد میرے کمرے میں آتا دیکھ لیتے۔ وہ جسمانی امراض کے ساتھ دماغ کو گھن کی طرح چاٹنے والی فکروں میں مبتلا تھے، اور ان کی رات اس پرسکون گہری نیند کی نعمت سے محروم تھی جو ان کے بچپن یا جوانی کے ایام کا حصہ تھی۔ اب نیند ٹوٹ ٹوٹ کے آتی تھی اور ایک رات کئی حصوں میں کٹتی تھی۔ یہ بڑی چودران خود بھی دیکھ سکتی تھی کہ گھر کی عزت سمجھے جانے والی بہو کیسے چوری چھپے ایک اجنبی کی خوابگاہ میں داخل ہو رہی ہے، ظاہر ہے اپنی مرضی اور خوشی سے۔ کوئی اور بھی یہ چیز ان تک پہنچا سکتا تھا۔ ذاتی ملازم انہی کے نامخوار اور مخلص تھے۔ ایسے چوری چھپے کی خفیہ ملاقات کے پیچھے مقصد ایک ہی ہو سکتا تھا، اور یہ مقصد سزائے موت کا مکمل جواز فراہم کرتا تھا۔ سب سے پہلے اس اجنبی کے لیے جو حویلی کی آبرو کے حصار میں داخل ہوا، اس کا اجنبی ہونا ہی اس کا پہلا جرم تھا۔ گھر کی بڑی بہو بھی مجرم تھی جو حویلی کی غیرت کو نیلام کرنے نکلی۔ میرا دماغ سخت کشمکش کا شکار تھا۔ جو خوف مجھے ڈرا رہے تھے بھابھی کو بھی ہوں گے۔ پھر کیا اس نے چانس لیا؟ ہارے ہوئے جواری کی طرح اپنا سب کچھ داؤ پہ لگایا؟ شاید اسے اعتماد تھا کہ کوئی اس پر شک کر ہی نہیں سکتا، اور وہ کیوں چاہے گی کہ حویلی سے میرے وجود کو خارج کر دیں، صرف اس لیے کہ میں ان میں سے نہیں تھا، اور میں ہی ریشم کو لایا تھا جس نے اس کے شوہر پر اجارہ داری خطرے میں ڈال دی تھی۔ اکبر اس سے نکاح پر تل گیا تھا۔ بے شک اب وہ انور کے ساتھ تھی، اور شاید اس کی ملکیت ہو سکتی تھی، لیکن کبھی انور نہ ہوا تو پھر اکبر ہوگا، بلکہ صرف اکبر ہوگا، اور وہ پہلی ناکامی کا بدلہ لینے کے لیے دوسرا حملہ زیادہ قوت کے ساتھ کرے گا۔ تو ان دونوں کو اگر نکالا نہیں جا سکتا تو معدوم بہرحال کیا جا سکتا ہے۔ نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ مجھ سے مدد مانگنا دانا ڈالنے والی چال تھی۔ میں انور سے وہ سب نہیں کرا سکتا تھا جو وہ اپنے طاقتور پیر باپ سے کرا سکتی تھی۔ میری رات انہی پریشان خیالات میں سوتے جاگتے کٹی۔ صبح میں بہرحال اس نتیجے پر پہنچ چکا تھا کہ مجھے ہرگز خاندانی معاملات میں نہیں پڑنا چاہیے۔ مجھے ایسا لگتا تھا جیسے میرے انصاف اور قناعت کے فارمولے کو انور نے دل سے قبول نہیں کیا تھا۔ وقت میں اس کی سوچ کیسے بدل دی تھی، یہ ایک حیران کن تجربہ تھا۔ میں ناشتے کے بعد چودھری صاحب کی طبیعت کا حال پوچھنے گیا تو مریض اور مسیحا میں شکار کے پروگرام پر اتفاق رائے ہو چکا تھا۔ مجھے دیکھتے چودھری صاحب بولے، لو جی، بندہ بھی آ گیا جو ہمارے ساتھ جائے گا۔ ڈاکٹر نے پائپ میں تمباکو بھرتے ہوئے مجھ پر نظر ڈالی۔ یہ کیا کرے گا؟ شکار کو گھر سے بلا کے لائے گا یا ہمارے حکم پر گولی چلائے گا؟ یہ ہمارا ڈرائیور ہوگا اور محافظ بھی۔ میں حیرانی سے بولا، یہ اچانک علاج چھوڑ کے شکار؟ اسے بھی تم علاج میں شامل سمجھو؟ بھائی کیا ضرورت ہے چودھری صاحب کو یوں آئی سی یو میں لٹکائے رکھنے کی؟ اگر یہ آپ کا فیصلہ ہے تو ٹھیک ہے۔ اپنے ڈاکٹر صاحب کا کہنا ہے کہ سیر و تفریح بھی دوا ہے، تو ہم نے ایک چھوٹا سا پروگرام بنا لیا ہے، جیپ لے کر چلتے ہیں۔ میں نے کہہ دیا ہے کہ دن بھر کی ضرورت کا سارا سامان رکھ دیا جائے۔ خرگوش بہت ہے لیکن اس سیزن میں ہرن مل جاتا ہے۔ ہرن؟ اس کے شکار کے لیے وائلڈ لائف والوں سے لائسنس کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اوے ملک، ایسی شہری باتیں مت کیا کر، ادھر ہماری چلتی ہے۔ تیرے سرکاری محکمے والے خود آ گئے تھے یہ پوچھنے کہ چودھری صاحب اس سیزن میں آپ شکار کے لیے نہیں گئے۔ خیال ذرا دیر سے آیا، ورنہ صبح صبح مرغابیاں مل جاتی۔ ابھی ان کے واپس جانے کا موسم نہیں آیا۔ خیر دیکھتے ہیں رات کو ادھر ڈیرا لگا کے۔ ظاہر ہے میں انکار نہیں کر سکتا تھا۔ اندر سے 75 سالہ پرانے دل کی کیا حالت تھی یہ جلالی نے دیکھ لیا تھا، اور دواؤں کے ساتھ اس نے علاج کا یہ نسخہ آزمایا تھا کہ دماغ کو تفکرات اور اندیشوں کے بوجھ سے آزاد کیا جائے، کیونکہ یہ بوجھ دل پر آتا تھا۔ یہ ایک اچھا فارمولا تھا، لیکن اس پر ہم عمل نہیں کرا سکتے تھے۔ جلالی نے چودھری صاحب کا اعتماد حاصل کر لیا تھا اور یہ مشورہ قبول کر لیا تھا کہ دنیا کی فکریں چھوڑ کے صرف اپنے لیے جیو۔ مجھ سے پہلے انور کو بطور ڈرائیور منتخب کیا گیا تھا، لیکن اس نے ضروری کام کا بہانہ کر کے انکار کر دیا تھا۔
اس کے ضروری کام نہ جانے کیا تھے۔ عموماً وہ پٹواری کے ساتھ لینڈ ریکارڈ میں الجھا رہتا تھا۔ میں بڑے چودھری صاحب کی ہدایات کے مطابق چلتا گیا۔ ہائیکس میں کھانے پینے کا وافر سامان تھا۔ تھرماس چائے، کافی اور برف سے بھرے ہوئے تھے۔ ایک فولڈنگ ٹینٹ تھا جو کہیں بھی نصب کیا جا سکتا تھا اور ہوا بھرنے والے پمپنگ بیگ تھے۔ چودھری صاحب بہت خوش تھے۔ وہ جلالی کو پرانے قصے سنا رہے تھے، جوانی کے شوقین مزاجی کے نہیں، سیر و شکار کے، ان حاکم لوگوں کے بارے میں جو یہاں آتے رہے تھے، مگر اب وقت بدل گیا تھا۔ نہر 1 میل کے بعد خم خا کے ایک میدانی علاقے سے گزری جس میں درخت چھدرے اور زمین کچھ بنجر لگتی تھی۔ پھر ایک جنگل آیا اور چودھری صاحب نے مجھے رکنے کا حکم دیا۔ یہاں سے آگے شکار کا علاقہ ہے، آخر تک جنگل ختم ہوتا ہے تو جھیل جیسا دریا کا پارٹ ہے جس میں سے دوسری نہر جنوب کی طرف نکلتی ہے۔ اس جگہ ہجرت کر کے آنے والی مرغابیاں ڈیرا ڈالتی ہیں۔ آگے ہم پیدل جائیں گے۔ میں نے ان کی ہدایت کے مطابق خیمہ نصب کیا اور سلیپنگ بیگ میں ہوا بھری۔ یہ ڈبل کیبن پک اپ تھی جس کے دونوں کیبن ایئر کنڈیشن تھے۔ پچھلے حصے میں تمام اسباب لوڈ کیا گیا تھا۔ مریض اور ڈاکٹر کیبن میں بیٹھے چائے کافی پیتے رہے۔ ابھی دوپہر نہیں ہوئی تھی۔ انہوں نے مجھے دوپہر کے کھانے کے لیے ہدایات دی اور اپنے اپنے ہاتھوں میں بندوق اٹھا کے چل پڑے۔ چودھری صاحب کو میں نے آج پہلی بار بدلے ہوئے لباس میں دیکھا تھا۔ یہ مخصوص شکاریوں والا ڈریس تو نہیں تھا، مگر وہ سفاری سوٹ میں آئے تھے۔ پگڑی کی جگہ انہوں نے ولایتی سولو ہیڈ سر پہ رکھا تھا۔ جلالی پینٹ شرٹ میں تھا، جاگرز دونوں نے نہیں پہنے تھے۔ یہ نفسیاتی اثر تھا کہ چودھری صاحب خود کو بیمار اور ضعیف محسوس نہیں کر رہے تھے۔ وہ صحت مندوں کی طرح چل رہے تھے اور بڑے زور سے باتیں کر رہے تھے۔ اب مجھے کوئی کام نہیں تھا۔ میں ڈیش بورڈ پر لگے ریڈیو کو ٹیون کرنے لگا۔ میڈیم ویو پر لاہور کی نشریات موصول ہو رہی تھیں۔ امرتسر جالندھر ریڈیو کی آواز اتنی صاف نہیں تھی، مگر وہاں سے گانے اچھے آ رہے تھے۔ مجھے بالکل پتہ نہیں چلا اور ایک جیپ بالکل ساتھ آ کے رک گئی۔ مجھے اس میں ڈرائیور کے ساتھ پیر و مرشد اظہر علی سہروردی نظر آئے۔ ڈرائیونگ کے فرائض سر انجام دینے والا ان کا مرید خاص ہوگا، جیسے کہ پیچھے بندوق کے ساتھ بیٹھے ہوئے محافظ۔ میں نے نیچے اتر کے ان سے مسافہ کیا تو ان کے مریدوں کو میری یہ جسارت ناگوار گزری۔ ایک بولا، تمہیں پہلے پیر و مرشد کی قدم بوسی کرنی چاہیے۔ پیر صاحب نے بڑی فراغ دلی اور شفیق معاف کر دینے والی مسکراہٹ کے ساتھ ہاتھ اٹھا دیا۔ یہ ہمارا برخوردار شہری بندہ ہے، سیکھ جائے گا یہاں کے ادب آداب بھی۔ آپ یہاں کیسے؟ پیر صاحب نے اپنے عربی لباس کو سنبھالا۔ ہم ایک مرید خاص کی درخواست پر اس کے لیے دعا کرنے گئے تھے۔ رات بھر محفل سما کا روح پرور ماحول تھا۔ نماز فجر کے بعد سو کے اٹھے تو اپنے آستانے پر جا رہے تھے کہ اصغر کی گاڑی دیکھی۔ جی، وہ شکار کے لیے آئے ہیں۔ شکار کے لیے؟ ہم نے تو سنا تھا کہ وہ اتنا بیمار ہے کہ اسپتال نہیں جا سکتا۔ اسپتال اس کے لیے وہیں آ گیا ہے۔ ٹھیک سنا تھا آپ نے، ان کا اسپیشلسٹ ڈاکٹر جلالی بھی چودھری صاحب کے ساتھ ہے۔ یہ اچھا علاج ہے۔ انہوں نے مسکرا کے اپنے مریدوں کو دیکھا۔ مرید بھی اپنا فرض سمجھ کر مسکرائے۔ ان کے واپس آنے کا کچھ پتہ نہیں، 2 گھنٹے سے پہلے مشکل ہے۔ ایسی حالت میں صدقہ دینا واجب ہے۔ بے زبان جانوروں کا خون نفس کے ذائقے کے لیے جائز نہیں۔ اللہ اسے ہدایت دے، آمین۔ مرید کورس میں بولے، آپ تشریف رکھیں، میں چائے کافی پیش کروں؟ نہیں، ہمیں نماز ظہر آستانے پر ادا کرنی ہے، تم ہمارے ساتھ چلو۔ میں آپ کے ساتھ چلوں؟ اچھا ہوا تم یہاں مل گئے، ہم نے ایک ضروری بات کرنی تھی تم سے۔ وہ پھر جیپ میں بیٹھ گئے۔ میں یہاں سے کیسے جا سکتا ہوں؟ ایک دم 2 مریدوں نے مجھے دبوچ لیا۔ تو پیر صاحب کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا۔ میں نے خود کو چھڑانے کے لیے زور لگایا۔ یہ کیا بدماشی ہے؟ پیر صاحب، آپ منع کریں انہیں، میں چودھری کے ساتھ آیا تھا، وہ اجازت دیں گے مجھے؟ پیر صاحب نے یوں اللہ اکبر کہا جیسے انہوں نے میری آواز ہی نہ سنی ہو۔ مریدوں نے مجھے دھکے دے کر اور گھسیٹ کر جیپ کے پچھلے حصے میں چڑھا دیا۔ مرید باڈی گارڈ بہت مضبوط اور تنومند تھے اور مسلح بھی۔ میں بے خبری میں پکڑا گیا۔ ذرا مہلت ملتی تو میں ان کی ساری بدماشی 1 منٹ میں نکال دیتا۔ انہیں کہاں اندازہ تھا کہ کالج کے زمانے میں اور پھر جیل میں قیام کے دوران میں نے جوڈو کراٹے کی تربیت حاصل کی تھی۔ میرا احتجاج رائے کا گیا۔ ایک محافظ نے ریوالور میری پسلیوں سے لگا دیا۔ آرام سے بیٹھ جا، ورنہ گولی چل گئی تو قصور ہمارا نہیں ہوگا۔ جیپ چل پڑی۔ پیر صاحب پیچھے دیکھے بغیر بولے، بھائی اس کو بحفاظت لے جانا ہے، زندہ سلامت۔ میں نے کہا، پیر و مرشد، آپ مجھے حکم کرتے میں حاضر ہو جاتا، لیکن یہ کون سا طریقہ ہے بدماشی کا؟ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے محافظ نے دھاڑ کے کہا، گستاخ، بے ادب، اور میرے سر پر ریوالور کا دستہ دے مارا۔ کچھ دیر کے لیے دنیا میری نظر میں اندھیر ہو گئی۔ مجھے ایک چکر سا آیا اور کچھ دیر بعد مجھے ہوش آیا تو جیپ پیر صاحب کے آستانے کے سامنے رکی ہوئی تھی۔ غالباً یہ فاصلہ زیادہ نہیں تھا۔ پیر صاحب اٹھتے بیٹھتے اللہ اکبر کا ورد کرتے تھے۔
जीप से उतरते हुए उन्होंने अल्लाह अकबर कहा और किसी की तरफ देखे बगैर बोले, इसे हुजरे में पहुंचा दो। फिर वो अपने भारी भरकम वजूद के गिर्द फैला हुआ सफेद लिफाफा संभालते और तस्बीह के दाने घुमाते आगे बढ़ गए। मुझ में गुस्सा भरा था, लेकिन अकल ने मुझे रोका। मुसल्ला होने के अलावा मुहाफिज तवाना भी थे और सबसे ज्यादा खतरनाक उनके जज्बात की दीवानगी थी। मैं खुद ही जीप से उतरा और वह मुनकिर और नकीर की तरह मेरे दाएं बाएं रिवॉल्वर मेरी पसलियों में घुसा के चलते रहे। यहाँ पीरो मुर्शिद की बादशाहत थी। उनके तेवर बदमाशों वाले थे, मगर वो मुरीद और जानिसार थे। आस्ताना एक कुशादा हॉल जैसी इमारत थी जो शायद 20 फुट बुलंद थी। सिर्फ 2 सीढ़ियों के बाद जो लंबाई में चारों तरफ फैली हुई थी, एक चबूतरा था। चबूतरे की चौड़ाई मेरे अंदाजे के मुताबिक 50 फुट से ज्यादा थी और ये मरकजी इमारत के चारों तरफ मौजूद था। सीढ़ियां सादा सीमेंट की थी और चबूतरे का फर्श मोज़ैक से बना था। इमारत के सामने वाले हिस्से में मेहराबी दरवाजा लकड़ी का था और उस पर चनियोटी काम था। 12 फुट से ज्यादा बुलंद दरवाजे के दोनों पट मिलकर 8 फुट की गुजरगाह बनाते थे। उस वक्त सिर्फ एक पट खुला था। छत पर मजदूर चारों कोनों पर मीनार इस्तादा करने में मसरूफ नजर आते थे। गालिबन आस्ताने को ज्यादा मरूब कुन बनाने के लिए उसको रिवायती डिजाइन के मुताबिक बनाया जा रहा था। चबूतरे पर हर तरफ देहाती मर्द औरतें फर्श पर डेरा डाले बैठे थे। मुझे याद आया कि आज जुमेरात है और शायद आस्ताने पर कोई महफिल समा या खुसूसी दुआया तकरीब होगी। घेरदार शलवारों, बड़ी बड़ी पगड़ियों और लंबे कुर्तों वाले मुरीदान खास हर तरफ किसी खुसूसी मुहाफिज फोर्स की तरह मौजूद थे। उनकी सियाह घनी दाढ़ियां थीं और बड़ी बड़ी मूछें। उनकी आंखें लाल अंगारा महसूस होती थी। वो अकीदतमंदों में चावल तकसीम कर रहे थे जो वो अपनी झोलियों में डालते थे और नदीदों की तरह मुट्ठी भर भर के खाने लगते थे। मर्द, औरतें और बच्चे उस झोली पर मक्खियों की तरह मंडलाते थे। अंदर का माहौल नीम तारीख और ठंडा था। बहुत सी देहाती औरतें, मर्द अंदर 2 जानों बैठे थे और मुख्तलिफ हरकत में मसरूफ थे। मर्द दाएं बाएं झूम रहे थे और हलक से अल्लाह की आवाजें निकाल रहे थे। 2 औरतें आसमान की तरफ हाथ उठाती थीं और फिर जमीन पर मारती थीं तो खुद सजदे में भी चली जाती थीं। निस्बतन जवान सरों पर चादरें डाले या चेहरे को दुपट्टे में लपेटकर गुमसुम बैठी थीं, कुछ सहमी हुई, कुछ गुस्से और नागवारी के साथ। एक जवान औरत चिल्लाने लगी, मुझे जाना है, मुझे जाना है, और उसने दोनों हाथों के एक झटके से कमीज के गिरेबान को दामन तक चीर दिया। उसके साथ आने वाली बुढ़िया दुहाइयां देने लगी, ओए बेहया, बेशर्मा, कितने जाना है तेनू, मैनू पता है। और लड़की को दोनों हाथों से कूटते हुए उसके गिर्द अपनी चादर लपेटने लगी, लेकिन जवान लड़की ने उसे यूं धकेला कि वो दूर जाके फर्श पे गिरी। उस वक्त मैंने 2 तनुमंद मुहाफिज या मुरीदों को लपकता देखा। तू हट जा मासी, इसे हम काबू करते हैं। फिर उन्होंने लड़की को दोनों तरफ से अपने बाजुओं में जकड़ लिया और घसीटते हुए ले गए। लड़की मचल रही थी और चिल्ला रही थी, मैंने जाना है, मैंने जाना है, और उसकी टांगे फर्श पर जिस्म के साथ घसीटती जा रही थी। मेरा रुख हॉल के दाएं जाने वाले दरवाजे की तरफ था। लड़की को मुरीद बाएं कोने के दरवाजे की सिमत ले गए। बेशतर अकीदतमंदों के नजदीक एक रूहानी सफर था। लड़की पर जन्नात या शैतानी अरवा का गलबा था और किसी आम आदमी के लिए मुमकिन ही नहीं था कि उसके जुनून को कंट्रोल कर सके। मेरे अंदाजे के मुताबिक वो कोई बेऔलाद बहू थी या जबरदस्ती ब्याहे जाने वाली लड़की जिस पर हिस्ट्री का असर था और सास के सख्त जालिमाना रवैये का उसमें ज्यादा दखल था। ये चंद मिनट का नजारा था जो मैंने हॉल की मुसाफत तय करते हुए देखा, और ये मेरे लिए कोई अनहोनी या अचंभे की बात नहीं थी। ये नजारे आम थे। मैं कोने के दरवाजे तक पहुंचा तो एक मुरीद जो वहां दरवाजे से टेक लगाए बैठा था उठ खड़ा हुआ और उसने दरवाजे का कुफल खोल दिया। मुझे लाने वालों ने पीछे से मुझे धकेला तो मैं दरवाजे में से गुजर गया। दरवाजा मेरे पीछे बाद में बंद हुआ। इससे पहले मैंने खुद को तारीख खला में तैरता महसूस किया। मेरे पैर जो दरवाजे के पीछे फर्श पर जमकर आगे बढ़ना चाहते थे, किसी ठोस जगह के ना होने से हवा में हरकत करते रह गए और जमीन की कशिश ने मुझे गहराई की तरफ खींच लिया।